جولیاں جو بھی بن کے منگتے آئے غزنوی سرکار کے کیا کرم ہے کیا بتائے غزنوی سرکار کے اولیاء کاملی سے جو پوچھے کامل کا پتا اولیاء کاملی سے جو پوچھے کامل کا پتا بھوپ کر قدموں میں لائے غزنوی سرکار کے صاحبان نور بن کر آتے وہاں ہے اولیاء صاحبان نور بن کر آتے وہاں ہے اولیاء مستان جہاں محفل سجائے غزنوی سرکار کے مرشدی لجپالے صدیقی جنیرے پر کرے مرشدی لجپالے صدیقی جنیرے پر کرے سالک وہیں نبائے جائے غزنوی سرکار